بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں ویورز؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت و تندرستی دے، آمین. تو ویورز، آج کا ولاگ دریا کی سیر ہے. راستہ خراب ہونے کی وجہ سے نیچے پانی کے قریب نہیں جا سکی. امید ہے اگلی ویڈیو میں میں آپ کو مکمل دریا کی سیر کرواؤں گی انشاءاللہ، اور آپ تب تک پانی کافی کم ہو جائے گا. یہ دریا راوی ہے، آج کل پانی کم ہو جاتا ہے خاص طور پر سردیوں میں، اور مچھلی پکڑنے والوں کا رش بھی بڑھ جاتا ہے. یہ دریا ہمارے گھر سے کچھ فاصلے پر ہے. ویڈیو میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے ٹیوب ویل سے دریا کے پانی کو نکال کر کھیتوں کو سیراب کیا جاتا ہے. یہ دیکھیں ویورز، ہمارے پیارا سا دریا. ویڈیو آیا تو ویورز، پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ٹائم بر وقت میری ویڈیو مل سکیں.